السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ تمام دوستوں کا اس پیارے سے چینل میں بہت بہت خوش آمدید۔ میں پھر آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو اور نئی بات لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ پیارا سا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلد سے جلد اس پیارے سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر ایک شیئر اپنے دوستوں کے نام بھی کر دیں تاکہ وہ بھی اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ دوستوں، آج کا ویڈیو ان بھائیوں اور بہنوں کے لیے ہے جو اپنے چہرے کے رنگ سے کافی پریشان رہتے ہیں۔ اگر بیوی ہے تو اور زیادہ اپنے شوہروں سے تانا سنتی رہتی ہیں، اور یہاں تک کہ ان کا جینا دو بھر یعنی مشکل ہو جاتا ہے۔ یا ایسی بہنیں جن کے چہرے کا رنگ خوبصورت نہیں ہوتا تو ان کی شادی میں کافی پریشانی پیدا ہوتی ہے۔ تو آپ لوگ پریشان نہ ہو، آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کا چہرہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہو جائے گا۔ عمل کا طریقہ یہ ہے: 11 مرتبہ درود شریف، پھر یا خالقو یا مصورو یا جمیلو 100 مرتبہ، پھر سن لیں، یا خالقو یا مصورو یا جمیلو، یا خالقو یا مصورو یا جمیلو، اردو، ہندی، انگلش تینوں میں اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جس طریقے سے لکھا ہوا ہے اسی ترتیب سے پڑھنا ہے، پھر آخر میں 11 مرتبہ درود شریف۔ اس عمل کو آپ سے گزارش ہے کہ ہر دن رات میں سوتے وقت پڑھیں۔ اس کو مرد و عورت دونوں کر سکتے ہیں اور اس کی اجازت عام ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ پر کامل یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں، کیونکہ ہم کو بنانے والا اللہ ہے، اور جب ہم اللہ کا نام لے کر اس عمل کو کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور ہماری شکل کو خوبصورت اور نورانی بنا دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز دینے والا ہے، یہ بالکل آزمایا ہوا عمل ہے۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہم پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خدا حافظ۔